खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़िश्ता प्रोग्राम्स के लिए और आज के लिए भी हम खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं। यकीनन आज का ये प्रोग्राम आप सबके लिए बड़ा बाबरकत होगा। नाज़रीन, चौथे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 40 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारफ़ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है पास्टर शहजाद परवेज साहब ने, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड तारिक वारिस साहब ने। थैंक यू। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा रेवरेंड तारिक वारिस साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। खुदावंद आसमानी बाप, हम तेरे कलाम की बरकत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं और तेरे पाक रूह की हदायत और कुव्वत मांगते हैं ताकि आज हम मौसर, मानी खेज और बाबरकत गुफ्तगू बरकत टीवी पर कर सकें। यीशु मसीह के नाम में आमीन। आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका चौथा बाब, इसके 28वीं आयत से लेकर 42वीं आयत तक। खुदा उनकी ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है। बस औरत अपना घड़ा छोड़कर शहर में चली गई और लोगों से कहने लगी, आओ एक आदमी को देखो जिसने मेरे सब काम मुझे बता दिए। क्या मुमकिन है कि मसीह यही है? और वो शहर से निकलकर उसके पास आने लगे। इतने में उसके शागिर्द उससे ये दरख्वास्त करने लगे कि ए रबी, कुछ खा ले। लेकिन उसने उनसे कहा, मेरे पास खाने के लिए ऐसा खाना है जिसे तुम नहीं जानते। पास शागिर्दों ने आपस में कहा, क्या कोई उसके लिए कुछ खाने को लाया है? यीशु ने उनसे कहा, मेरा खाना यह है कि अपने भेजने वाले की मर्जी के मुआफिक अमल करूं और उसका काम पूरा करूं। क्या तुम कहते नहीं कि फसल के आने में अभी 4 महीने बाकी हैं? देखो, मैं तुमसे कहता हूं, अपनी आंखें उठाकर खेतों पर नजर करो कि फसल पक गई है और काटने वाला मजदूरी पाता और हमेशा की जिंदगी के लिए फल जमा करता है, ताकि बोने वाला और काटने वाला दोनों मिलकर खुशी करें। क्योंकि इस पर यह मिसल ठीक आती है कि बोने वाला और है, काटने वाला और। मैंने तुम्हें वो खेत काटने के लिए भेजा जिस पर तुमने मेहनत नहीं की, औरों ने मेहनत की और तुम उनकी मेहनत के फल में शरीक हुए। और उस शहर के बहुत से सामरी उस औरत के कहने से जिसने गवाही दी कि उसने मेरे सब काम मुझे बता दिए, उस पर ईमान लाए। बस जब वो सामरी उसके पास आए तो उससे दरख्वास्त करने लगे कि हमारे पास रह। चुनाचे वो 2 रोज वहां रहा और उसके कलाम के सबब से और भी बहुतेरे ईमान लाए। और उस औरत से कहा, अब हम तेरे कहने ही से ईमान नहीं लाते, क्योंकि हमने खुद सुन लिया और जानते हैं कि ये फिल हकीकत दुनिया का मुनज्जी है। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, गुज़िश्ता एपिसोड में भी हम इसी पर गौर कर रहे थे। बहुत सारी चीज़ें हमने सीखी हैं, जानी हैं और यकीनन आप सब के लिए ये हिस्सा बड़ा बाबरकत रहा है। आज हम 33वीं आयत से फिर इसका आगाज़ करेंगे और हमारा ईमान है यकीनन जितनी बातें, जितनी आयात हम सीखेंगे, जानेंगे और खुदा के कलाम की गहरी और अमीक चीज़ों को सीखेंगे, यकीनन आप सब बहुत बरकत पाएंगे। हम आज की गुफ्तगू का आगाज़ पास्टर शहजाद साहब से करेंगे। पास्टर साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पे 33वीं आयत में लिखा है, पास शागिर्दों ने आपस में कहा, क्या कोई उसके लिए कुछ खाने को लाया है? तो क्या मतलब ये खुदावंद यीशु मसीह की बात को नहीं समझ पाए या ये अपने अंदर ही कंफ्यूज हो गए हैं कि ये क्या मसला हो गया है कि कौन सा खाना था जो यीशु मसीह को पसंद है और हम नहीं बोला? इस आयत की ज़रा नाजरीन को वजाहत चाहिए, क्योंकि हमें ये बड़ा इबहाम सा नज़र आता है यहाँ पर। आयत नंबर 32 में, जैसे हम लास्ट प्रोग्राम में भी देख रहे थे जी, कि यहाँ पे क्राइस्ट ने उनसे कहा था कि मेरे पास ऐसा खाना जिसे तुम नहीं जानते, और वो तशबीहाती तौर पे अपनी खिदमत या कलाम या सोलविनी इसको जो वो बयान कर रहे थे, लेकिन शागिर्द उस बात को अंडरस्टैंड नहीं कर पाए। शागिर्द जो है वो अपनी उसी जो रोज़मर्रा की रोटी है उस पे ही कि शायद यीशु मसीह उस खाने की बात कर रहे हैं
اور یہاں پہ بڑی غور طلب ایک چیز ہے، وہ یہ ہے کہ جب کرائسٹ بات کر رہے تھے شاگردوں کے آنے سے پہلے تو وہ سامری عورت سے گفتگو کر رہے تھے. پھر سامری عورت شہر میں گئی ہے، لوگوں کو لے کر آئی ہے. تو جب شاگرد آئے ہیں تو کرائسٹ کے پاس ایک بھیڑ ہمیں نظر آ رہی ہے. اور یاد رکھنے والی بات یہ ہے کہ وہ بھیڑ جو ہے کوئی اس میں یہودی نہیں، وہ سب سامری ہیں. اور یہ شاگردوں کے لیے بڑی اچنبے کی بات تھی کہ یہودی تو سامریوں سے کسی طرح کا برتاؤ نہیں رکھتے، اور بھیڑ اس کے پاس سارے سامری اکٹھے ہوئے، تو کیا سامریوں میں سے کوئی اس کے لیے کھانا لے کر آیا اور کرائسٹ اس کھانے میں شامل ہو رہا ہے. تو یہ، اور اگر کرائسٹ نے وہ کھانا کھایا ہے یا وہ کھانا کرائسٹ کے پاس ہے تو یہ ان کے لیے انتہائی حیران کن بات ہے. حالانکہ کرائسٹ نہ تو سامریوں کے لائے ہوئے کسی کھانے کی بات کر رہے تھے نہ ان کے لائے ہوئے کھانا، وہ تو جس کھانے کی بات کر رہے وہ خدا کے کلام کی اور خدمت کی بات ہے وہ کی جا رہی تھی. تو ان کے اندر ایک جو حیرانی اور اچنبے پن کی حالت ہمیں نظر آتی ہے. کون اس کے لیے کھانا لے کے آئے؟ کیا کوئی اس کے لیے کھانا لے کر آیا ہے یا ہم سے پہلے کوئی اس کو کھانا دے گیا؟ تو شاگرد جو وہ ایک علیحدہ کنفیوژن کے اندر جو اس کا شکار ہوئے، جبکہ کرائسٹ اس کھانے کی طرف ان کو لے کے ہی نہیں جا رہے. تو ان کا یہ کہنا جب وہ ہمارے لیے یہ ایک سوچ پیدا کرتا ہے کہ شاید وہ یہ توقع کر رہے تھے کہ کوئی سامریوں میں سے اس کے لیے کھانا جو ہے وہ لے کر آئے، جبکہ مسیح یسوع تو اس طرف کو جا ہی نہیں رہے تھے. بعض اوقات ہم بھی اپنی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ایسے وسوسوں کا شکار ہو جاتے ہیں جن کا شاید حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا، اور ایسے وسوسے اور ایسے مغالطے جو ہیں وہ ہمیں مسیح سے جدا کر لیتے ہیں. یہ گیپس جو ہے وہ بن جاتے ہیں، اور اس طرح کے جب وہ مغالطے اور غلط فہمیاں یہ ابلیس کا کام ہے وہ ہماری زندگیوں میں پیدا جو ہے وہ کرنے والا ہو. اور درست امر یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ جو کچھ کلام میں لکھا گیا یا جو کچھ خدا فرماتا ہے ہم اس کو یعنی درست طریقے سے سمجھنے کی کوشش کریں. اگر شاگرد اس چیز کو سمجھ جاتے جو 32ویں آیت میں کرائسٹ نے کہی ہے کہ یسوع مسیح کس کھانے کی بات کر رہا ہے، تو 33ویں آیت کا سوال جو ان کے اندر پیدا ہی نہ ہوتا. انہیں سمجھ آ جاتی کہ یسوع مسیح کس کھانے کی بات کر رہے ہیں اور ہم کس کھانے کی بات کر رہے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی روحانی زندگیوں میں خدا کے ساتھ چلتے ہوئے جب وہ، کیونکہ بائبل مقدس کے اندر لکھے نا کہ تجربہ سے خدا کی کامل مرضی کو معلوم کر. تو جیسے جیسے ہم مسیح میں بڑھتے ہیں ہمیں عقل نہیں ہونے سے اپنی صورت تبدیل کرنا ضرور ہے اور اس کی مرضی کے مطابق ڈھلنا جو ہے وہ ضرور ہے. اور جب ہم اس ایک رویے میں چلیں گے تو یقیناً ہماری سوچ بھی نہیں ہوتی چلی جائے گی، خدا کے کلام کو انڈرسٹینڈ کریں گے، اور جب ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ میں آ جائیں گے تو پھر اس طرح کے کنفیوز کرنے والے کویسچنز جو ہے وہ ہماری زندگیوں سے دور خود بخود ہی ہوتے چلے جائیں گے اور ہم مسیح کی تعلیمات سے بہراور ہونا شروع ہو جائیں گے. پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ. اور شاگردوں کی یہ حالت یہیں پر نہیں، اور بھی بہت ساری جگہوں پہ ہمیں شاگرد ایسے ہی نظر آتے ہیں. خداوند یسوع مسیح نے جب کہا تھا، جب معجزے کا وقت تھا، 6 باب میں ہی مقدس یوحنا بیان کرتے ہیں جب کھانے کے تعلق سے، تو سب آپس میں پوچھ رہے ہیں کھانا کون لایا ہے، کیونکہ وہ بڑے پریشان تھے کہ اتنے لوگوں کے لیے کھانا جو ہے وہ کیسے پرووائڈ کیا جائے گا مہیا. تو ایسی کئی سچویشنز ہیں جہاں پہ شاگرد جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کے اس معیار پر پورا نہیں اترے ہیں اور اس کی ان باتوں کو سمجھ نہیں پائے، حتیٰ کہ خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے تک یہ کنفیوز رہے ہیں اور بہت سارے وسوسوں کا شکار رہے ہیں، بہت سارے ابہام ان کے سامنے رہے ہیں. خداوند یسوع مسیح جی اٹھے ہیں، اس کے بعد بھی کہتے ہیں کہ کیا تو ابھی اسرائیل کو بادشاہی دے گا. مطلب یہ ہے کہ ابھی تک وہ خداوند یسوع مسیح کے اس پیغام کو مکمل طور پہ نہیں سمجھ پائے ہیں جس کو خداوند یسوع مسیح انہیں سمجھاتے رہے اور 3.5 سال تک انہیں سکھاتے رہے. لیکن اس کے باوجود وہ ایسے ایسے سوال کرتے رہے جن سے ایسا معلوم ہوتا تھا کہ انہیں مکمل ادراک نہیں ہے، مکمل انہیں اس بات کا فہم حاصل نہیں ہوا ہے، مکمل انہیں اس بات کی سمجھ نہیں آئی ہے. اس لیے خداوند یسوع مسیح بہت دفعہ انہیں سمجھاتے، کئی ایسی تماثیل جس کا مطلب آ کے وہ خداوند یسوع مسیح سے پوچھتے تھے اور جاننا چاہتے تھے کہ اس کا مطلب کیا ہے، اس کا مطلب
کیا ہے. حالانکہ اتنا عرصہ وہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہے لیکن اس کے باوجود ان کے اندر یہ جاننے کا تجسس جو تھا وہ موجود رہتا تھا. یہ اچھی بات بھی ہے, خوبصورت اور خوشائند بات بھی ہے کہ کئی دفعہ وہ خداوند یسوع مسیح سے آ کر, جیسے مقدس توما رسول بہت دفعہ آ کر خداوند یسوع مسیح سے سوال کرتے ہیں. خداوند یسوع مسیح نے جب 14ویں باب میں جب راہ کی بات کی ہے کہ تم اس کی راہ جانتے ہو یا تم, وہ کہتا ہے ہم نہیں جانتے ہیں, ہمیں بتا. خداوند یسوع مسیح نے کہا راہ, حق اور زندگی میں ہوں. تو اس طرح سے شاگرد بہت دفعہ چیزوں کو جب نہیں سمجھتے تھے تو وہ خداوند یسوع مسیح کے پاس آ جاتے تھے. یہ بڑی زبردست بات ہے کہ اگر ہمیں کسی چیز کی سمجھ نہ آئے تو ہمارے پاس ایک بہت بڑا سورس ہے اور وہ ہے خدا کا کلام, کہ ہم خدا کا کلام سیکھیں, خدام سے رابطہ کر سکتے ہیں, ان سے جو خدا کا کلام سکھاتے ہیں, ٹیچر سے, استادوں سے, تاکہ ہم بہتر طور سے خدا کے کلام کی سچائیوں کو جان سکیں, سیکھ سکیں, تاکہ ہم بہتر طور سے خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھال سکیں. آگے بڑھیں گے اور ریورنڈ طارق وارث صاحب سے جانیں گے. طارق صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. یہاں پہ 35ویں اور 36ویں آیت بڑی قابل غور ہے. میں چاہتا ہوں کہ ضرور اس کی جو ڈیٹیل ہے, تفصیل ہے, اس کو ناظرین تک پہنچایا جائے. لکھا ہے, کیا تم کہتے نہیں کہ فصل کے آنے میں ابھی 4 مہینے باقی ہیں؟ دیکھو میں تم سے کہتا ہوں اپنی آنکھیں اٹھا کر کھیتوں پر نظر کرو کہ فصل پک گئی ہے اور کاٹنے والا مزدوری پاتا ہے اور ہمیشہ کی زندگی کے لیے پھل جمع کرتا ہے, تاکہ بونے والا اور کاٹنے والا دونوں مل کر خوشی کریں. اب کئی ایسی چیزوں میں ہمیں ایسا نظر آتا ہے کہ جب تک ہم اس کلام کو سمجھتے نہیں ہیں تو ایسے نظر آتا ہے جیسے آؤٹ آف دا کانٹیکسٹ کوئی بات کی جا رہی ہے, جس میں کوئی ربط نہیں ہے, جس میں کوئی لاجک نہیں نظر آتا ہے. تو آپ ہماری رہنمائی فرمائیں اور کیسے ہم خدا کے کلام کو بہتر طور سے سمجھ سکتے ہیں کہ ہم جو اس میں ربط پایا جاتا ہے, جب آپ بتائیں گے یقیناً ناظرین سمجھیں گے, لیکن عام بندہ کیسے اس بات کو سمجھ سکتا ہے کہ وہ ربط, اس کے اندر جو گہرائی یا ڈیپتھ ہے اس کو آسانی سے جان سکے؟ بطور ربی یعنی استاد, خداوند یسوع مسیح کا جو تعلیم دینے کا انداز تھا وہ یہ تھا کہ مادی دنیا سے مثالیں لی جائیں اور روحانی اسباق سکھائے جائیں. آپ دیکھ لیں, انہوں نے روٹی کی بات کی, پانی کی بات کی, درخت کی بات کی, فصل کی بات کی اور پرندوں کی بات کی, بہت ساری اور ہم مثالیں دے سکتے ہیں. تو یہاں پر بھی خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ فصل کی, جو کہ ایک مادی چیز ہے جس کو ہم پکڑ سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں, یا ایک جسمانی چیز ہے نا, اس کی مثال دے کر وہ جو ہے روحانی سچائیاں سکھانا چاہتے ہیں اور سکھا رہے ہیں. سب سے پہلے ہم ذرا متن پر غور کریں. آیت نمبر 35 آپ نے پڑھی ہے, تو وہاں اس کی دوسری لائن میں لکھا ہے, بلکہ دیکھو میں تم سے کہتا ہوں اپنی آنکھیں اٹھا کر کھیتوں پر نظر کرو. یہ آپ کو پرانے عہد نامے میں بھی یہ جو ہے نا مخاطب کرنے کا انداز ملے گا. پیدائش 13:10 میں, 18:2 میں, 24:63 تھا 64 میں, کہ اس نے اپنی آنکھیں اٹھا کر دیکھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی اہم چیز ہے, اہم بات ہے. سو جب یسوع مسیح یہ فرما رہے ہیں کہ اپنی آنکھیں اٹھا کر کھیتوں پر نظر کرو, تو اس میں جو اس کا مفہوم یہ ہے کہ میں ایک اہم سچائی بیان کرنے لگا ہوں, توجہ سے دیکھو اور سنو. اچھا, پھر وہ بات کیا کرتے ہیں کہ فصل پک گئی ہے اور کاٹنے والا جو ہے وہ مزدوری پاتا ہے. چند تاریخی حقائق میں یہاں رکھوں گا روحانی اطلاق سے پہلے. اس میں یہ ہے کہ یہودی جو تھا ملک تھا, وہاں پر ایک لحاظ سے ہمارے پنجاب سے ہی ملتا جلتا وقت ہوتا تھا کہ مڈ اپریل یعنی اپریل کے وسط سے لے کر مئی کے وسط تک, مڈ اپریل سے مڈ مئی جو تھی گندم کی وہ کٹائی کرتے تھے, ویٹ. اور جو
बार्ली यानी जो जौ की कटाई होती थी, जौ के जो दाने होते हैं जिनसे पूरे जो खेत होते थे वो सब सफ़ेद हो जाते थे, उसकी कटाई वो मार्च के महीने में करते थे। और अगेन ये पंजाब से मिलती जुलती बात है कि आम तौर पर फसल बोने और फसल काटने के दरमियान जो अरसा होता था वो 4 से 5 माह का होता था। आप तो खुद एक गांव से हैं तो आप इस बात को जानते हैं कि अगर वो अप्रैल मई में वो फसल काटते हैं, जून में बोते हैं, तो अक्टूबर में ना कटाई का टाइम आ जाता है। यानी पंजाब में भी, हमारे खिते में भी 4 से 5 माह लगते हैं। यहाँ यीशु मसीह आप गौर करें तो वो जिक्र करते हैं कि क्या तुम नहीं कहते कि फसल के आने में अभी 4 महीने बाकी हैं। तो इस ताल्लुक से स्कॉलर्स ये बताते हैं कि चूंकि आमतौर पर 4 से 5 माह का अरसा लगता था, तो यहूदियों में ये एक जो थी कहावत बन गई थी कि जब वो बो रहे होते थे तो कहते थे यार बस 4 माह की बात है, उसके बाद हमने फिर इस बीज को जो आज बोया है फसल की सूरत में काटना है। तो ये तो चंद उस ज़माने के ताल्लुक से सकाफती और तारीखी मालूमात थी। यहाँ पर जब यीशु मसीह उनसे फरमाते हैं कि नज़र करो कि फसल पक गई है, तो उस मादी फसल की तरफ उनकी तवज्जो लगाकर यीशु मसीह दरअसल रूहानी फसल की बात कर रहे हैं। इसको हम कहते हैं मेटाफोरिक लैंग्वेज, इस्तारी जुबान इस्तेमाल यीशु मसीह कर रहे हैं। यहाँ फसल से मुराद है इंसान, और इस इक्तबास के कॉन्टेक्स्ट में सामरी लोग। याद रखें कि मतन का एक होता है इमीडिएट कॉन्टेक्स्ट, फौरी सियाको सबाक, और एक उसका होता है लार्जर कॉन्टेक्स्ट, उसका वसी तर सियाको सबाक, और फिर एक अप्लाइड कॉन्टेक्स्ट होता है इतलाकी सियाको सबाक। तो जो फौरी इसका जो लिटरेरी कॉन्टेक्स्ट है उसमें फसल से मुराद जो है वो सामरी लोग हैं। इतलाक के तौर पर इसमें पूरी दुनिया के लोग भी शामिल हैं। तो यहाँ पर यीशु मसीह सामरी लोगों के बारे में बात कर रहे हैं कि अब वक्त आ गया है, फसल पक गई है, मैंने इस खातून को कलाम सुनाया है, मैंने उसकी जिंदगी में बीज बोया है, उसने जाकर आगे अपने लोगों में बीज बोया है। और वो बीज क्या है? खुदा के कलाम का बीज, खुशखबरी का बीज कि जो मसीह है, क्रिस्तुस है, वो आ गया है। और फिर चूंकि हम आयत नंबर जो है दोनों आयात पर गौर कर रहे हैं, 35 और 36 पर, तो उसके बाद फिर खुदावंद यीशु मसीह जब ये बयान कर देते हैं कि मैंने उसकी जिंदगी में बीज बोया, उसने आगे दूसरों की जिंदगी में बीज बोया, तो अब लिखा है आयत न, और फसल पक गई है, यानी वक्त तैयार है, मौका है। दिस इज दी एप्रोप्रिएट टाइम, यही मौजू वक्त है। किस बात का वक्त है? फसल काटने का। काटने से यहां क्या मुराद है? लोगों का यीशु मसीह पर ईमान लाना, कि हमने यानी यीशु मसीह ने और सामरी औरत ने उस गांव के लोगों की जिंदगियों में खुशखबरी का बीज बो दिया है, और अब कटाई का मौका है, यानी कि उनके ईमान लाने का वक्त है। और यीशु मसीह फिर बताते हैं और काटने वाला मजदूरी पाता है, और अब वो मजदूरी क्या है उसका जिक्र भी यीशु मसीह कर देते हैं, और हमेशा की जिंदगी के लिए फल जमा करता है ताकि बोने वाला और काटने वाला दोनों मिलकर खुशी करें। अब जरा गौर करें कि जो फसल का फल है वो है हमेशा की जिंदगी। इससे हमें पता चलता है कि यहाँ फसल को यीशु मसीह इस्तारी मानों में बयान कर रहे हैं, क्योंकि आम जब फसल हम काटते हैं, चाहे वो गंदुम हो या जौ हो या चावल हो, तो वो खाने के बाद तो 4 घंटे बाद हमें फिर भूख लग जाती है ना। हमारे पास हमेशा की जिंदगी तो नहीं आती। लेकिन यहाँ यीशु मसीह फरमा रहे हैं
کہ جو ہے کاٹنے والے کو مزدوری جب ملتی ہے تو ہمیشہ کی زندگی کا پھل مل جاتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر وہ مسیح پر ایمان لانے کی, اپنی ذات پر ایمان لانے کی بات کر رہے ہیں کہ جب فصل کاٹی جائے گی یہ لوگ ایمان لائیں گے. تو جب فصل کاٹتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, آپ پھل اکٹھا کرتے ہیں نا, تو کاٹے جانے کا یعنی ایمان لانے کا پھل ہے ہمیشہ کی زندگی. اور پھر اسی آیت میں وہ فرماتے ہیں تاکہ بونے والا اور کاٹنے والا دونوں مل کر خوشی کریں. اب مزدوری کیا ہے؟ پھل ہمیشہ کی زندگی ہے, اور مزدوری سے مراد ہے وہ خوشی جو خوشخبری سنانے والے کو ملتی ہے جب لوگ ایمان لے آتے ہیں, اور خوشخبری قبول کرنے والے کو ملتی ہے. یہاں پر یسوع مسیح جو ہے ایک مادی مثال دے کر ایک روحانی حقیقت سمجھا رہے ہیں. اور جہاں میں نے بیان کیا کہ بائبل کی تفسیر میں ہم نے امیڈیٹ کانٹیکسٹ جو اس حوالے کا ہوتا ہے, پھر لارجر کانٹیکسٹ جو آپ کتاب کے سیاق و سباق میں ایک متن کو پڑھتے ہیں, اور پھر اپلائیڈ کانٹیکسٹ. تو اب اپلائیڈ کانٹیکسٹ یہی ہے کہ ہم نے دنیا کے لوگوں میں جانا ہے اور جو ہے ان میں خدا کے کلام کا بیج بونا ہے, تاکہ جو ہے فصل پک جائے, یعنی ان کے دل تیار ہو جائیں, اور پھر وہ فصل کاٹی جائے اور پھل ملے, یعنی وہ یسوع مسیح پر ایمان لا کر جو ہے ہمیشہ کی زندگی پا جائیں, اور ہمیں مزدوری یہ ملے کہ ہم اس خوشی کا تجربہ کریں جو بیان سے بھی باہر ہے. اور آخری بات یہ ہے کہ یہ جو روحوں کو, کھوئے ہوئوں کو, انسانوں کو جو ہے فصل قرار دینا, یہ اس کا ذکر آپ کو متی کی انجیل میں بھی ملے گا. یسوع مسیح نے کہا فصل تو بہت ہے مگر مزدور تھوڑے ہیں, اور مزدور سے یہاں مراد ہے انجیلی کارکن جو مبشرین ہیں, انجیل سنانے والے لوگ ہیں. یہ ساری جو بات ہے آپ دیکھیں اس میں کتنا آپ ربط کی بات کر رہے تھے, اس کو ہم کہتے ہیں کہ انٹر کنیکٹڈ ریالٹیز, کہ یہاں انجیل کی وہ سچائیاں اور حقیقتیں ہمیں نظر آ رہی ہیں جن کا باہمی رابطہ ہے مادی دنیا کا روحانی دنیا سے, استعاری باتوں کا جو ہے حقیقی روحانی تجربات سے, اور جو ہے فصل, بیج, کٹائی اور کاٹنا, یہ سب چیزیں انٹر کنیکٹڈ ہیں, باہمی طور پر مربوط ہیں. پریز گاڈ, تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت باتیں, اور یقیناً بہت دفعہ جب ہمیں بے ربط سی چیزیں لگیں یا ایسا لگے کہ کوئی آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات کی جا رہی ہے جس کا کوئی منطق نہیں ہے, یا غیر منطقی چیزیں نظر آ رہی ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اور سیکھنے اور جاننے کی ضرورت ہے, کیونکہ خدا کے کلام میں ایسا بالکل بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا. ہر چیز جو ہے وہ دوسری سے جڑی ہوئی ہے, اور خدا کے کلام کی کوالٹی خوبی ہے کہ خدا کا کلام اپنی تشریح آپ کرتا ہے. بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ دوسری چیزوں کے ساتھ مل کر ہماری رہنمائی کرتی ہیں اور ہم سیکھتے ہیں. اور جیسے ہم کھانے کے تعلق سے خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے کہ میرا کھانا, تو دراصل خداوند یسوع مسیح کی تشریح آگے کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ جس کھانے کی میں بات کر رہا ہوں وہ کھانا کیا ہے, اور کس طرح سے میں اس سے سیر ہوتا ہوں, اور کس طرح سے میں اس خوشی اور شادمانی کو محسوس کرتا ہوں کہ جب لوگ اس کے کام کرنے کی وجہ سے, خدمت کی وجہ سے, انجیل کی وجہ سے, اس کے پیغام کی وجہ سے اسے قبول کرتے ہیں. تو دراصل یہی اس کا کھانا ہے کہ وہ محنت کرتا ہے, خدا کی مرضی کے مطابق کلام کو سنا رہا ہے, اور اس کے بعد رزلٹ کیا ہے, لوگ اسے قبول کرتے ہیں. دراصل چونکہ پیچھے شاگرد اسے یہ پوچھ رہے ہیں, سوال کرتے ہیں, خداوند یسوع مسیح ایک اور کھانے کی بات کر رہے ہیں. اب اسی کی وضاحت وہ آہستہ آہستہ ان کے سامنے بیان کریں تاکہ وہ جان سکیں, سمجھ سکیں کہ دراصل جس کھانے کی یا استعاراتی یا تشبیہاتی کھانے کی بات خداوند یسوع مسیح نے کی ہے, وہ جو میٹافوریکلی لینگویج کا استعمال کیا ہے, اس کا مطلب سمجھا رہے ہیں. ناظرین, یہاں پہ
वक्त एक ब्रेक का, लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम कलाम में रोशनी। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदा उनके खुदाम हमारे साथ शेयर कर रहे थे, उससे आगे बढ़ेंगे और पास्टर सदात साहब हमारी रहनुमाई करेंगे। और मेरा ईमान है यकीनन आप एक दफ़ा फिर उनके वसीले से बरकत पाएंगे। और पास्टर साहब आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ 37वीं आयत में लिखा है, क्योंकि इस पर ये मिसल ठीक आती है कि बोने वाला और है, काटने वाला और। ये कौन सी मिसल है और ज़रा इसकी वजाहत भी फरमा दें प्लीज़। ब्रदर, अगर हम बाइबल मुकद्दस के अंदर देखें तो ओल्ड टेस्टामेंट में कम से कम 2 रेफरेंसेस में ऐसे शेयर कर सकते हो जहाँ पे इसी तरह की मिलती जुलती बात जो है वो की गई है। पहला रेफरेंस इस्तिस्ना 6 बाब के अंदर हमें मिलता है, जहाँ पे खुदा खुद कलाम करता है बनी इसराइल से, और वो कहता है कि मैं तुम्हें वो खेत दूंगा जिस पर तुमने मेहनत नहीं की, वो घर तुम्हें दूंगा जो तुम लोगों ने नहीं बसाए। फिर यीशु की किताब और उसके 23वें बाब के अंदर बनी इसराइल के सारे सरदारों को जब उसने इकट्ठा किया तो उसने कहा कि तुम खुदावंद का शुक्र करो, क्योंकि जो खेत तुमने नहीं लगाए खुदा ने तुम्हें वो दिए, जो बाग तुमने नहीं लगाए खुदा ने वो तुम्हें दिए। तो फिर आगे चल के वो कहते हैं, अगर तुम्हें किसी और की प्रस्तिश करनी है करो, लेकिन रही मेरी और मेरे घराने की बात सो हम तो खुदावंद की प्रस्तिश करें। और फिर उसके बाद न्यू टेस्टामेंट के अंदर यहाँ पे हम देख रहे हैं कि क्राइस्ट ने इस मिसल को जो है वो बयान किया है कि बोने वाला और है और काटने वाला और। सो ये तीनों जो बड़ी अक़वाम थी उस दौर के अंदर, जिनमें यहूदी, जिनके अंदर यूनानी और जिनके अंदर रोमन्स, सो ये मिसल या इससे मिलती जुलती मिसल जो है वो तीनों अक़वाम के अंदर जो है वो बोली जाती और कही जाती। और वाज़ेह तौर पे इसका मतलब जो नज़र आता है कि काम को शुरू करने वाला कोई और है मगर उसको अंजाम तक पहुंचाने वाला और है। और पौलुस भी इस ताल्लुक से बात करता है, दरख्त लगाया मैंने, अप्लूस ने पानी दिया मगर बढ़ाया खुदा ने। तो जो इस आयत के अंदर इसका मीनिंग हम जो लेते हैं, अब जब सारे इसको कॉन्टेक्स्ट को देखें, यीशु मसीह गुफ्तगू कर रहे हैं, सामरी औरत से हुई, फिर सामरिया शहर के लोगों से हुई, शागिर्द भी वहाँ पर मौजूद हो गए, और उन सब की मौजूदगी में ये मिसल जो है वो दी जा रही है कि बोने वाला और है और काटने वाला और। तो गोया यहाँ पे इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर हम देखते हैं कि कलाम का बीज बोने वाला यीशु मसीह हमें नजर आ रहा है, और काटने के लिए वो जिम्मेदारी सौंप रहे हैं कि फसल पक चुकी है, अब मजदूरों का होना जो है वो ज़रूरी है। गोया जो मेरा काम था मैं इन 3-3.5 सालों में करके चला जाऊंगा, और उसके बाद इस नजात के काम को आगे बढ़ाना, सोल विनिंग करना, रूहों को जीतना, खुदा के पास लेकर आना, ये शागिर्दों की जिम्मेदारी है। और उनके बाद उन ईमानदारों की जो यीशु मसीह पर ईमान लेकर आए हैं। और जैसा यहूदा के खत में लिखे ना कि बहुतों को आग में से झपट कर निकालने वाला, तो ये वो बात है कि खुदा ने हमारे लिए एक प्लान जो है वो मुरतब किया, नजात का प्लान। यीशु मसीह ने अपने आप को उस प्लान को पूरा करने के लिए बाप के ताबे कर दिया, और वो मकसद, वो नजात का, सल्वेशन का प्लान जब वो पूरा हुआ, हमारा काम है अब हम रूहुल कुदुस के वसीला से उस पैगाम को आगे लेकर जाने वाले हों, ताकि बहुत सी जिंदगियां इसमें शामिल हों। सो आज उस दौर के मुताबिक और आज मैं और आप, हम इस मिसल के अंदर पाए जा रहे हैं, हम इसमें शामिल हैं। हम पे जिम्मेदारी यीशु ने ये आयद कर दी है, डाल दी है कि बीज बो दिया गया है, नजात का काम कर दिया गया है, अब उस काम को आगे लेकर जाना और ज़िंदगियों को बचा कर लाना जो है, ये मेरी और आपकी, हमारी जिम्मेदारी है। और जैसा बाइबल मुकद्दस के अंदर हम देखते हैं, ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर भी, कि वादे किसी से किए गए मगर उन वादों की तकमील जो है वो किसी और टाइम में हुई। वादे बाप अब्राहम से किया गया मगर उसकी तकमील जो है वो मूसा के वसीला से और फिर यीशु के वसीला से जो है वो हुई। तो गोया
بیج جو ہے وہ بونے والا کوئی اور، مگر اس کا پھل بٹورنے والا جو ہے وہ کوئی اور ہے۔ سو یہ بہت ضروری ہے یہ، کیونکہ اگر ہم اس جب دیکھیں آیت نمبر 34 سے ہی 35 سے ہی، تو آیت نمبر 35 سے ہی یہ ساری تشبیہاتی باتیں، بلکہ اس سے پہلے جب کھانے کی بھی بات ہو رہی ہے وہاں سے بھی یہ تشبیہاتی باتیں ہی جو ہے وہ چلتی چلی جا رہی ہیں، اور اسی کو سامنے رکھتے ہوئے کرائسٹ نے اس کو جو ہے یہ بیان کیا ہے۔ اور ایک چیز جو یہاں پہ دیکھنے والی ہے اور بڑی خوبصورت ہے کہ عام لوگوں کی نظر کے اندر جو ہے وہ فصل ہے، لیکن کرائسٹ اس فصل کو جو ہے وہ لوگوں کو دیکھ رہا ہے کہ لوگ بھی اس فصل کی مانند ہے جو کھیتوں کے اندر پڑے ہیں۔ آج بہت سے لوگوں کے لیے جو ہے عام پبلک جو ہے وہ عام لوگ ہیں، عام لوگ یعنی پبلک جو ہے وہ عام، بٹ خادموں کے لیے یہ عام نہیں ہے۔ ہمارے لیے ہر شخص جو ہے وہ جیتنے کے قابل ہے، ہمارے لیے ہر شخص جو ہے وہ اس پکے ہوئے پولے کی مانند ہے جس کو کاٹا جانا ہے، اگر نہیں کاٹا جائے گا وہ خراب ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اس کا حساب بھی جو ہے وہ لیا جائے گا۔ لہٰذا ضروری ہے کہ جب فصل پک گئی ہے، کسی شخص کے لیے راہ چلتے ہوئے لوگ، کام کرتے ہوئے لوگ، فیملی ممبرز، یہ عام لوگ ہو سکتے ہیں، مگر جنہیں پتہ ہے کہ ہمیں کاٹنے کی خدمت دی گئی ہے، ان کے لیے فیملی ممبرز جنہوں نے یسوع کو قبول نہیں کیا وہ عام نہیں ہو سکتے۔ ان کے لیے وہ فصل ہے جو تیاری کی حالت میں ہے، اس کا کاٹنا ضروری ہے۔ اس کے کاٹنے کا بیج یسوع مسیح نے بویا ہے اور ذمہ داری اب ہم پہ ڈالی۔ سو ہم خادم لوگ جو ہیں، ہم اپنی نگاہ ان سے ہٹا نہیں سکتے اور نظر انداز نہیں کر سکتے، اور ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کسی اور کی ذمہ داری ہے، اس کو مسیح کے پاس لانا، اس کو مسیح کے پاس لانا کسی اور، یہ میری خدمت نہیں ہے، میں تو صرف نبوت کی خدمت کر رہا ہوں، یا میں تو صرف رسالت کا کام کر رہا ہوں، یا میں تو صرف فلاں ٹیچنگ کا کام کر رہا ہوں۔ یہ ہم سب کی ذمہ داری نہیں، یہ ہم سب کا کام ہے کہ ہم کاٹنے والے ہوں، چاہے ہم 5 فولڈ منسٹریز میں کسی جگہ پہ بھی کام کریں، لیکن اینڈ جو ہے وہ خادم کا ایک ہی ہے کہ سول وننگ کرے، فصل جمع کرے۔ سو کنکلوڈ کروں گا ان ساری باتوں کو کہ یہ جو تمثیل یا مثال جو وہ دی گئی ہے، کرائسٹ نے بیج بو دیا ہے، اب کٹائی جو ہے وہ ہمیں کرنی۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خدا کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں۔ ناظرین آگے بڑھیں گے اور ریورنڈ طارق وارث صاحب سے بھی جانیں گے اسی حصے کی ہم 38ویں آیت پہ غور کریں گے۔ لکھا ہے، میں نے تمہیں وہ کھیت کاٹنے کے لیے بھیجا جس پر تم نے محنت نہیں کی، اوروں نے محنت کی اور تم ان کی محنت کے پھل میں شریک ہوئے۔ اس کی مزید وضاحت جانیں گے طارق صاحب سے۔ طارق صاحب ہماری رہنمائی کریں تاکہ ناظرین اس آیت کو مکمل طور پہ سمجھ سکیں۔ جی ہاں پادری شہزاد صاحب نے آلریڈی اس پر کچھ روشنی ڈالی ہے، میں انہی کی بات کو آگے بڑھاؤں گا۔ یہ آیت نمبر 37 اور آیت نمبر 38 جو ہیں دراصل ایک ہی بات ہے جو 2 آیات میں تقسیم کی گئی ہے آپ کی طرف سے، کیونکہ اس پر یہ مثل ٹھیک آتی ہے کہ بونے والا اور ہے، کاٹنے والا اور۔ میں نے تمہیں وہ کھیت کاٹنے کے لیے بھیجا جس پر تم نے محنت نہیں کی، اوروں نے محنت کی اور تم ان کی محنت کے پھل میں شریک ہوئے۔ ہم ان دونوں آیات کو اور خاص طور پر 38ویں آیت کو جو ہے خداوند یسوع مسیح کی خدمت کے تناظر میں بھی دیکھیں گے اور اس کے بعد پھر کلیسیا کی خدمت کے تناظر میں بھی۔ یہاں اہم بات یہ ہے، یسوع مسیح فرما رہے ہیں کہ میں نے تمہیں وہ کھیت کاٹنے کے لیے بھیجا جس پر تم نے محنت نہیں کی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہے خوشخبری کی منادی کرنا، اٹ از اے کمیشن بائی جیزس کرائسٹ، یہ خداوند یسوع مسیح کی طرف سے بھیجا جانا ہے۔ باپ نے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا اور بیٹے نے پھر اپنی کلیسیا کو، اپنے چرچ کو، ایمانداروں کو، شاگردوں کو اس دنیا میں بھیجا ہے کہ وہ اس کی خوشخبری سنائیں، وہ کلام کا بیج بوئیں، اور جو ہے جب فصل پک جائے لوگ ایمان لے آئیں تو اس فصل کو کاٹیں۔ اب یہاں اہم جو دلچسپی کی بات ہے بائبل کے ایک اسٹوڈنٹ کے لیے
وہ یہ ہے یسوع مسیح فرما رہے ہیں کہ وہ کھیت کاٹنے کے لیے بھیجا جس پر تم نے محنت نہیں کی. یہ مطلب کون لوگ تھے جنہوں نے محنت کی؟ اس تعلق سے بنیادی طور پر مختلف آراء ہیں، لیکن اگر ہم ایک ہولسٹک انٹرپریٹیشن، اگر ہم کلی اور جامع نقطہ نظر سے دیکھیں تو اس میں 5 لوگ آتے ہیں. نمبر 1 ہے وہ نبی جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کی آمد کی پیش گوئی کی اور مسیح کے آنے کے لیے راہ تیار کی. یہ کام شاگردوں نے تو نہیں نہ کیا. اس کے بعد نمبر 2 ہے وہ یہودی استاد، شرع کے عالم، جو پرانے عہد نامے کی تفسیر اور تشریح کر کے اپنے لوگوں کو، یہودیوں کو یہ تعلیم دیتے تھے کہ خدا کا مسیح آنے والا ہے، وہ بادشاہ اور نجات دہندہ ہوگا، اور ان کی اس تعلیم کی روشنی میں مسیح کی آمد کے زمانے میں یہودی لوگ اس بات کے آرزومند تھے. یہ وہ دوسرا گروہ ہے جنہوں نے محنت کی. نمبر 3 پھر ہے یوحنا بپتسمہ دینے والا. یاد رکھیں کہ اس نے خداوند یسوع مسیح سے پہلے خدمت شروع کی، اور مسیح کے کئی شاگرد جو ہیں وہ پہلے یوحنا بپتسمہ دینے والے کے شاگرد تھے. وہ دونوں گلیل ہی میں تھے، یسوع مسیح بھی اور یوحنا بپتسمہ دینے والا بھی. تو تیسرا جس نے محنت کی ہے مسیح کے شاگردوں سے پہلے، وہ یوحنا بپتسمہ دینے والا ہے. اس نے جو ہے پہلے راہ تیار کیا. اس کے بارے میں لکھا بھی کیا ہے کہ بیابان میں پکارنے والے کی آواز، وہ راہ تیار کرنے آیا نا. تو اس نے محنت کی. پھر نمبر 4 ہے خداوند یسوع مسیح خود. یہاں دیکھ لیں، اب اس اقتباس کے کانٹیکس میں شاگرد تو کھانا لینے گئے ہوئے ہیں، تو یسوع مسیح نے یہاں محنت کی ہے. اس نے خدا کے کلام کا بیج سامری عورت کی زندگی میں بویا ہے. اور پھر نمبر 5 جو ہے وہ ہے سامری عورت. جب وہ یسوع مسیح سے مل لیتی ہے، اس کے اندر یہ احساس پیدا ہو جاتا ہے کہ مسیح خرسطس تو یہی شخص لگ رہا ہے. تو وہ پھر جاتی ہے اور اپنے لوگوں میں جا کر جو ہے وہ انجیل کا بیج بوتی ہے. اور آگے چل کے پھر ہم دیکھتے ہیں آیت نمبر 39 سے آنورڈ کہ مسیح کے شاگرد جو ہیں مسیح اور اس سامری عورت کے ساتھ مل کر جو ہے پک جانے والی فصل کو کاٹتے ہیں. تو یہاں ہم ایک تو یہ بات دیکھتے ہیں اس اقتباس کے کانٹیکسٹ میں. اس کے بعد جب ہم آتے ہیں پہلا کرنتھیوں 3 باب، تو وہاں پر پولس رسول، اب یسوع مسیح آسمان پہ جا چکے ہیں، کلیسیا پھیل رہی ہے. تو ذرا دیکھیں پہلا کرنتھیوں 3 باب کی 5ویں سے 9ویں آیات میں جلدی سے پڑھتا ہوں. اپلوس کیا چیز ہے اور پولس کیا؟ خادم. سب خادم ہے، کتنا بھی بڑا ٹائٹل یا کتنا بھی علم کسی کے پاس کیوں نہ ہو، جن کے وسیلے سے تم ایمان لائے، اور ہر ایک کی وہ حیثیت ہے جو خداوند نے اسے بخشی. میں نے درخت لگایا اور اپلوس نے پانی دیا، مگر بڑھایا خدا نے. پس نہ لگانے والا کچھ چیز ہے نہ پانی دینے والا، مگر خدا جو بڑھانے والا ہے. لگانے والا اور پانی دینے والا دونوں ایک ہیں، لیکن ہر ایک اپنا اجر اپنی محنت کے موافق پائے گا، کیونکہ ہم خدا کے ساتھ کام کرنے والے ہیں. تم خدا کی کھیتی اور خدا کی عمارت ہو. تو اس کے بعد کلیسیا میں بھی یہی سلسلہ رہا ہے. تو اب یہ اس سارے بات سے ہم خدمت کے لیے اور روحانی زندگی کے لیے کیا سبق سیکھتے ہیں کہ خدا کے کھیت میں جو کام کرنا ہے، یعنی انجیل کا بیج بونا اور بعد میں کلیسیا کی تعمیر کرنا، یہ ون مین شو نہیں ہے. یہ ایک ٹیم ورک ہے جس میں خدا مختلف لوگوں کو استعمال کرتا ہے. پرانے عہد نامے میں نبیوں کو، پھر یہودی استادوں کو، پھر یوحنا بپتسمہ دینے والے کو، یسوع مسیح کو، سامری عورت کو، اور کلیسیا کے دور میں ہم دیکھتے ہیں پولس کو، اپلوس کو، دیگر لوگوں کو. تو ناظرین، آج بہت زیادہ یہ ایک رجحان ہے منسٹریز میں کہ ہم ون مین شو
की पैरवी करते हैं, एक ही शख्स को सब कुछ समझा जाता है, वो खुद भी अपने आप को कई दफ़ा ऐसे ही पेश करता है और हमारे लोग भी जो हैं उसको पीरो मुर्शद मानकर उसके पीछे चल पड़ते हैं। लेकिन गौर करें, यीशु मसीह ने जब अपनी खिदमत का आगाज़ किया था, सारी रात लूका की इंजील के मुताबिक उन्होंने दुआ की और अगले दिन 12 लोगों की टीम चुनी। पौलुस कुरिन्थिस की कलीसिया को भी यही बताता है, अपलूस, पौलुस, कुरिन्थिस की कलीसिया सब मिलकर खिदमत का फल है। यहाँ यूहन्ना 4 बाब में भी यीशु मसीह यही फरमा रहे हैं शागिर्दों से कि मेहनत किसी और ने की, बीज किसी और ने बोया, फल तुम काट रहे हो। किंगडम वर्क इज टीम वर्क और हमने इसी को लेकर चलना है। अकेले क्रेडिट लेने की कोशिश नहीं करनी, क्रेडिट सब में बांटना है और सबसे बड़ा क्रेडिट खुदा की जात को दिया जाना है। Praise God. Thank you so much. बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें कि खुदा के कलाम की जो बशारत का काम है ये कोई अकेला शख्स नहीं कर सकता, बल्कि ये टीम वर्क है और सब मिलकर इसको सर अंजाम दे रहे हैं। और कई दफ़ा लोग, कोई रूह बच जाए या कोई मिरेकल हो जाए, मुआजा हो जाए या कोई और खुदा जलाली काम करे तो उसका क्रेडिट खुद ही लेते रहते हैं कि शायद ये मेरी वजह से हुआ है, मैंने किया है। लेकिन याद रखें कि ये सारे काम, जैसे मुक़द्दस पौलुस ने इस बात को बड़ी ज़बरदस्त तरीके से कुरिन्थुस की कलीसिया में बयान किया है कि ये काम करने वाला, हत्ता कि वो इस बात को भी बयान करते हैं इस कलीसिया के ताल्लुक से कि ये कलीसिया जो है ये मेरे वसीले से कायम हुई, लेकिन इसका भी क्रेडिट वो नहीं लेते हैं, इसका क्रेडिट भी वो खुदा को देते हैं कि ये खुदा की कलीसिया है, मेरी कलीसिया नहीं है, मेरा चर्च नहीं है, ये खुदा का चर्च है, ये खुदा की कलीसिया है। वो सारे लोग जो किसी भी कलीसिया को अपनी ज़ाती कलीसिया समझते हैं, आज से वो ज़रूर अपने अल्फाज को तब्दील करें कि ये हमारा चर्च नहीं है, हमारी कलीसिया नहीं है, बल्कि ये खुदा का चर्च है, ये खुदा की कलीसिया है, ये खुदा की जमात है। मुक़द्दस पौलुस ने बड़ी खूबसूरत तालीम कुरिन्थुस की कलीसिया को दी है, क्योंकि कुरिन्थुस की कलीसिया में लोग आपस में बटे हुए थे। कोई कहता है मैं पौलुस का हूँ, कोई कहता है कि मैं उप्लूस का हूँ, और इसी तरह से मुख्तलिफ ग्रुप्स में तकसीम होने की वजह से उनमें बहुत सारे इख्तलाफात थे और जो तुम्हारे काम हैं इनसे नज़र आता है कि तुम रूहानी नहीं हो बल्कि जिस्मानी हो। सो बहुत ज़रूरी है इस बात को समझना, जानना कि ये जो किंगडम का काम है, बादशाहत की वुसअत का काम है, ये टीम वर्क है जो मिलकर सरअंजाम दिया जाता है। और चर्च में पादरी साहबान को ज़रूर दूसरों का अप्रीशिएट करना चाहिए, उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए, क्योंकि उनकी वजह से और उनके साथ मिलकर काम करने की वजह से खुदा का काम जो है वो बढ़ रहा है, वुसअत पा रहा है, तरक्की पा रहा है। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच। यकीनन नाज़रीन, आज का प्रोग्राम भी आप सबके लिए बड़ा बाबरकत रहा है। अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। कोई दुआ दरख्वास्त तो दे सकते हैं, टेस्टिमनी हो शेयर कर सकते हैं। हमारे तमाम प्रोग्राम्स यूट्यूब पे देखे जा सकते हैं। बरकत टीवी के नाम से हमारा चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें और इसे दूसरों के साथ शेयर भी करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू।